बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। चकवाल प्रेस क्लब के लाइव स्टूडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, सुबह पंजाब की असेंबली को लेकर जो पेशन गोइयां इस प्लेटफॉर्म से यानी लाइव फ्रॉम चकवाल प्रेस क्लब से की गई वो हर्फ बहर्फ दुरुस्त साबित हो रही है। गुज़श्ता 2 रोज के प्रोग्राम के दौरान यहाँ पर शुरका ने यह वाज़ह किया कि जुमे के रोज पंजाब असेंबली हो या KPK असेंबली हो, उसका टूटना तकरीबन नामुमकिन है और यही सूरत हाल इस वक्त सामने आ चुकी है। गुज़श्ता रात उस वक्त सूरत हाल बड़ी तब्दील होगी जब खबरें आना शुरू हुई कि अपोजिशन की तरफ से तहरीके अदम एतमाद जमा करवा दी गई है। साथ साथ गवर्नर पंजाब का एक ऑर्डर भी मीडिया की नजर हुआ जिसमें वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज इलाही को ये कहा गया कि वो एतमाद का वोट हासिल करे, यानी 2 जो आईनी ऑप्शन अपोजिशन के पास थे बैक वक्त उन दोनों का इस्तेमाल किया गया है और इस सिलसिले में असेंबली को टूटने से बचाने के लिए तरीके अदम एतमाद भी जमा करवा दी गई है और इसके साथ साथ चौधरी परवेज इलाही को मुश्किल में डालने के लिए उनको एतमाद का वोट भी लेने को कहा गया है। यानी एतमाद का वोट हासिल करना है चौधरी परवेज इलाही ने, उन्होंने ऐवान में 186 बंदे पूरे करने हैं और अगर वो इसमें नाकाम होते हैं तो हुकूमत रुखसत हो जाएगी। बहरहाल इस वक्त जो आईनी सूरत हाल है और उसके मुताबिक जिस तरह ताज़ा तरीन बयान जो स्पीकर पंजाब असेंबली है सत्तान खान उनका सामने आया है और उनका ये कहना है कि गवर्नर पंजाब ने जो ऑर्डर जारी किया है वो आइन के मुताबिक नहीं है। इसका मतलब ये है कि अब मामला फिर से अदालतों का रुख करेंगे और पंजाब असेंबली जिसके बारे में पेशन गोई की जा रही थी कि जुमे के रोज शायद टूट सकती है, वो अब मामला डिले का शिकार हो गया, तात्तल का शिकार हो गया। यही शायद अपोजिशन भी चाहती है। आई आप स्टूडियो में इसी हवाले से हम मजीद गुफ्तगू करेंगे और गुफ्तगू का आगाज करते हैं चेयरमैन प्रेस क्लब सीनियर सहाफी ख्वाजा बाबर सलीम से। खाई साहब, सूरत हाल तो उसी तरफ जा रही है जिस तरफ आप इशारा कर रहे हैं। उसमें मीर साहब ये जो अभी चौधरी परवेज इलाही का जो वज़ारत आला का जो इलेक्शन हुआ था तो वो उसके मैं आदादो शुमार बड़ा कालीन की है नजर करूंगा तो वो उसमें सिंगल जो मेजॉरिटी पार्टी है पंजाब में वो मुस्लिम लीग नून है। तो ये इसके भी 1-2 वोट कम है PTI के नून के मुकाबले में। तो अगर ये 10-11 निशिस्तों का जो फर्क है तो वो मुस्लिम लीग काफ है, चौधरी परवेज इलाही है। तो उस वक्त वो अगर आपको याद हो तो ये 188 वोट लिए थे इन्होंने। ये अब मैं पहला मरला है जब ये हमदा शहबाज दूसरी बार वोटिंग के जरिए तो 188 वोट पड़े थे परवेज इलाही को, तो 179 पड़े थे हमदा शहबाज को। तो वो फिर एक चौधरी शुजात का लेटर कि वो उन्होंने डायरेक्शन दी थी कि आप अपना वोट नहीं डाल सकते अपने काफ के मेंबरों को, तो वो डिप्टी स्पीकर ने उनको माइनस करके हमदा शहबाज को जो है वो हालांकि उनके 179 वोट थे तो उनको डिक्लेयर कर दिया था कि ये उनके वोट काउंट नहीं किए थे इन्होंने डिप्टी स्पीकर ने। तो अक्सरियत और चौधरी परवेज इलाही ने उस वक्त 188 दिखा दी थी। दोबारा वो सुप्रीम कोर्ट में जब मामला गया तो उधर उसमें सुप्रीम कोर्ट ने उन्होंने कहा कि 188 वादिया अक्सरियत परवेज इलाही के साथ है। तो वो 12 रोज के बीच में वो परवेज इलाही वज़ीर आला वो आपने सब देखा। तो बिल्कुल ये एक मामूली मार्जिन पे ये परवेज इलाही की सारी ये पोजीशन थी। तो 12 आप ये जो सूरत हाल पैदा हुई है तो अगर जिस तरह मैंने चौधरी शुजात का बयान बड़ा अजमानी खेद है, वो कह रहे हैं कि घबराने की जरूरत नहीं है, सब ठीक हो जाएगा और सब ठीक जा रहा है। तो ये एक बड़ा क्लियर एक मतलब है ना, ये एक है कि ये मामला चौधरियों के भी आपस में मामलात मतलब है कि वो कह रहे हैं उनके अपनी मतलब है कि कोई नहीं पीछे रहना कि वो अपने कख बचाने के उसमें। तो ये लगता है कि ये कोई मामला सारे ठीक तय हो चुके हैं और ये परवेज इलाही एतमाद का वोट नहीं ले सकेंगे। ये मैं बिल्कुल जो अभी जमीनी जो हकायक हैं उसके कई रीजन हो सकते हैं। अगर वो परवेज इलाही अपने 10 बंदों को ही कहेंगे वो उधर ना आए तो वो 181 वो 188 78 बनाती हैं। 186 का जो मैजिक फिगर है वो परवेज इलाही के पास भी नहीं है, PTI के पास भी नहीं है। तो ये अगर वो सिर्फ कोई नहीं है कि किसी को नहीं करना, सिर्फ वो अपने बंदे अगर पीछे खींच लें तो ये एतमाद का वोट जो है ये वो नहीं दे सकेंगे और वो वज़ीर आला नहीं रहेंगे। फिर अगले मरले में वो स्पीकर और फिर डिप्टी स्पीकर का वो तरीके अदम एतमाद जो वज़ीर आला के खिलाफ है वो तो खुद ही खत्म हो जाएगी जब वो
اعتماد کا ووٹ نہیں لیں گے تو وہ اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ آپ وزیر اعلیٰ نہیں رہے ہیں. تو وہ آگے پھر اگلا مرحلہ شروع ہوگا وہ اسپیکر اور ڈپٹی اسپیکر کا. یہ میں آپ کو یہ بالکل یہ اپنا سارا جو آئینی اور قانونی پوزیشن ہے یہ آپ 1 مہینہ 1.5 مہینہ یہ آپ وزیر اعلیٰ کا الیکشن، اسپیکر کا الیکشن، ڈپٹی اسپیکر کا یہ 1 مہینے 2 مہینے. تو بات وہ یہ ہے کہ وہ کہہ رہے ہیں فوری الیکشن کرانے کی اس وقت پوزیشن نہیں ہے. تو یہ پنجاب میں کم از کم اب دیکھ لیں ادھر KPK میں کوئی اتنی زیادہ، کیونکہ ادھر ایبسولوٹ ادھر میجارٹی ہے. تو وہ ابھی یہ پیر شکور نقشبندی ہمارے درمیان موجود ہے. گورنر غلام علی نے واضح کہا ہے کہ اگر انہوں نے ریزالو کرنے کی سمری مجھے بھیجی تو آئین اور قانون کے مطابق عمل ہوگا. تو آئین اور قانون یہی کہتا ہے کہ 48 گھنٹے میں اگر آپ نے منظوری نہ دی تو وہ اسمبلی خود ہی ڈیزالو ہو جائے گی. ٹھیک ہو گیا جی، اسمبلی خود ہی ڈیزالو ہو جائے گی. اور جہاں تک اسمبلیوں کو ٹوٹنے کے حوالے سے اپوزیشن کی حکمت عملی ہے وہ ہمارے سامنے آ رہی ہے. انہوں نے وہ تمام آپشن استعمال کیے ہیں جس کی وجہ سے یہ اسمبلیاں ٹوٹنے سے بچ جائیں. اور خاص طور پر جو پنجاب ہے وہی مرکز نگاہ ہے، اور یہاں پر ہی یہ ساری جو سیاسی اور آئینی جنگ ہے یہ جاری ہے. اور اس سلسلے میں کوئی دو رائے نہیں کہ اب یہ کم سے کم جمعے والے دن وہ نہیں ہونے والا جس کا اعلان پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کر چکے تھے. ہمارے درمیان لائیو اسٹوڈیو میں ممتاز المدین پیر عبدالشکور نقشبندی بھی موجود ہے. نقشبندی صاحب گزشتہ دنوں آپ نے جو KPK کے گورنر ہیں ان سے ملاقات کی، جیسے خائی صاحب بھی بتا رہے ہیں. ایک تو اس گفتگو کے حوالے سے ہمیں بتائیے گا، اور جو KPK اسمبلی ہے اس کے بھی ٹوٹنے کا اعلان تو چیئرمین صاحب نے کر رکھا ہے، پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین. اور وہاں پر جو بڑے اسٹیک ہولڈر ہے مولانا فضل الرحمان صاحب آپ کی جماعت کے جو سربراہ ہیں، تو کیا سیاسی حکمت عملی جمعیت علماء اسلام اختیار کر رہی ہے KPK؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب میر صاحب، تمام خواجہ بابر سلیم صاحب، دیگر میرے ساتھی، اس وقت یہ بات روز روشن کی طرح واضح ہو چکی ہے کہ کپتان صاحب عمران خان صاحب صرف بیٹ بلہ ہی کھیل سکتے ہیں، سیاست کے میدان میں ناکام ہو چکے ہیں. اور ان کی جتنی حکمت عملیاں ہیں وہ میں نے پشاور کے اندر جمعے میں بھی کہا تھا کہ ہماری پنجابی میں کہتے ہیں، میں نے تقریر تو زیادہ پشتو میں وہاں کی لیکن ایک پنجابی کی جملہ بھی استعمال کیا کہ بچہ شو چڑھ گیا تو نین چڑیے اٹھاؤ. بچہ شو چڑھ گیا تو نین چڑیے اٹھاؤ. تو یہ میں نے پنجابی میں جملہ استعمال کیا، پھر میں نے اس کا پشتو میں ترجمہ وہاں کیا چونکہ وہ سارے یہ تھے. تو لہذا خیبر پختونخوا گورنر ہاؤس کو جو میں نے دیکھا، مفتی امان اللہ صاحب بھی جو امیر ہیں پشاور کے JUI کے ہمارے ساتھ تھے، میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اس وقت PDM کی جو قیادت ہے اور پورے ملک کو جو بندہ چلا رہا ہے وہ حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں. ورنہ شہباز شریف صاحب تو کب کے چھوڑ کے پتہ نہیں کہاں جا چکے ہوتے ہیں. یہ مولانا فضل الرحمان صاحب ہی یہ سارا جو یہ مد مقابل لوگ ہیں ان کو فیل کر رہے ہیں اور ان کے عزائم کو توڑ رہے ہیں. اور مولانا فضل الرحمان صاحب رات کو اللہ سے تعلق رکھتا ہے اور کمزور تو ہوگا بہت زیادہ لیکن قرآن و حدیث بھی بصیرت رکھتا ہے. میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ نظام تو یہ سارا کا سارا فیل ہے، مجھے اس سے کوئی دلچسپی نہیں وہ آئے یا یہ آئے. میں تو پشاور سے جب واپس آیا ہوں تو تھنیل روڈ پہ جب چڑھا ہوں تو میرا دل جو ہے وہ پھیکا پڑ گیا کہ آیا یہ دونوں طرف انسان نہیں رہتے، کوئی جانور رہتے ہیں. کہ ٹھیک ہے جناب جو بڑے صاحب ہیں ان بڑے صاحب کے تو جنگل بھی ٹھیک بنے ہوئے ہیں لیکن بڑے صاحب کے سارے رشتہ دار بھی مربعات میں رہتے ہیں. اور 2 سال پہلے میں نے 15 چوک میں کہا تھا جس پر میرے خلاف بڑا شوشہ اٹھا، میں نے کہا تھا جناب میں اس محلے میں رہتا ہوں جہاں بڑے صاحب کے سارے رشتہ دار رہتے ہیں، ایک کھڈے سے نکل کر دوسرے کھڈے ہیں. مجھے کوئی دلچسپی اس سے نہیں ہے کہ پرویز الہی ہوگا یا کون ہوگا. میں اللہ کے فضل و کرم سے خود اپنے آپ کو سمجھتا ہوں کہ میں نے جو بھی روڈ بنوانے ہیں جو کچھ کرنا ہے خود کرنا ہے. تو انشاءاللہ الحمدللہ قائد جمعیت قائد PDM مولانا فضل الرحمان صاحب موجود ہیں. اللہ کی قوت اور نصرت ساری کی ساری اسی دھڑے کے ساتھ ہے. عطا اللہ تارڑ صاحب بھی ملا ہوں، رفیق تارڑ صاحب کے پوتے ہیں، اچھے لوگ ہیں. اویس نورانی صاحب ہیں. اور خیبر پختونخوا کے اندر بھی کچھ نہیں ہونے والا. اور انشاءاللہ العزیز جمعیت علماء اسلام اور PDM خیبر پختونخوا بھی مضبوط ہے. یہ تو وزیر اعلیٰ تنخواہ ہی نہیں دے رہا خیبر پختونخوا کا جو وزیر اعلیٰ ہے، لوگ بھوک سے مر رہے ہیں اس کے اپنے، یہ ووٹ کہاں سے لیں گے؟ یہ تو بالکل بہت زیادہ محمود خان اینڈ کمپنی
خیبر پختونخوا میں کمزور ہو چکے ہیں اور لوگ ان سے نالاں ہیں، اور انہوں نے یہ توڑ دو کو جو نعرہ لگایا ہوا ہے، قومی اسمبلی سے بھاگ گئے ہیں۔ پاکستان کی عوام ان سب کو نفرت کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے۔ ٹھیک ہو گیا جی، پاکستان کی عوام سب کو دیکھتے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ عوام کے جو مسائل ہیں وہ حل نہیں ہو پا رہے، اور یہ بات اکراس دا بورڈ کہی جا سکتی ہے، کسی ایک سیاسی شخصیت کے حوالے سے نہیں ہے۔ عام آدمی اس وقت اس حوالے سے بھی فکر مند ہے کہ اس کی طرف کوئی توجہ نہیں دے پا رہا۔ ہم سنتے تھے نعرہ تھا کہ دو نہیں ایک پاکستان، لیکن یہاں پر کئی پاکستان آباد ہو چکے ہیں۔ آپ اسلام آباد چلے جائیں، آپ کو الگ سے پاکستان نظر آئے گا۔ آپ لاہور کے علاقے میں جائیں گے، وہاں کچھ اور آباد ہوں گے، اور پھر آپ جب پسماندہ علاقوں کا رخ کرتے ہیں تو یہ وہ پاکستان ہے جو اصلی جو تصویر ہے، جو اصلی معاملات ہے، جہاں لوگ مسائل سے دوچار ہیں، کہ وہ والا پاکستان ہے۔ جب تک اس پاکستان کی صورت نہیں بدلے گی، جب تک یہاں آباد لوگوں کے مسائل حل نہیں ہوں گے، اس وقت تک یہ بے چینی رہے گی۔ یہ سیاسی بے چینی ہے، معاشی بے چینی ہے، یہ بے چینیاں ہمارا پیچھا نہیں چھوڑے گی۔ لائیو اسٹوڈیو میں سینئر صحافی راجہ افتخار موجود ہے۔ راجہ صاحب، پھر بات تو وہی ہوگی کہ جمعے والے دن نہ مستری ملے نہ مزدور ملے، اسمبلی تو ٹوٹنے والی نہیں ہے۔ بہت شکریہ جمیل صاحب۔ ایک تو میں یہ بات کرتا چلوں کہ اسی پلیٹ فارم سے متعدد دفعہ میں نے بھی یہ ذکر کیا ہے کہ یہ جو ہماری جو اتحادی پی ڈی ایم کی جو جماعتیں ہیں، اتحادی جماعتیں ہیں، یہ جتنا اس کو لائٹ لے رہی ہیں کہ ٹھیک ہے یہ تسی اسمبلیاں توڑ دو اسی دیکھ لیں سم، تو میں نے پہلے بھی یہ کہا تھا کہ یہ اصل میں جو ایکچوئل گراؤنڈ جو ریالٹی ہے، جو صورتحال ہے، وہ اتنی آسان نہیں ہے۔ تو ابھی ہم اپنے ناظرین کو یہ پروگرام کے درمیان ایک بریکنگ نیوز بھی شیئر کر دیتے ہیں کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی جو ہے انہوں نے گورنر پنجاب کے بلائے گئے اجلاس کو غیر آئینی قرار دے دیا ہے۔ ان کا یہ مطلب ابھی تھوڑی دیر پہلے میڈیا میں یہ سامنے آیا ہے کہ کیونکہ میں نے یعنی کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی نے آلریڈی ایک اجلاس طلب کر رکھا ہے، وہ اجلاس چاہ رہا ہے جی، وہ اس جاری اجلاس کے ساتھ گورنر کو کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ ایک اور اجلاس جو ہے وہ طلب کر لے۔ تو لہٰذا یہ جو جمعے کو یا جمعے سے پہلے یہ جو ابھی انہوں نے ابھی عدم اعتماد کا جو قرارداد بھی پیش کی ہے، تو مجھے یہ لگ رہا ہے کہ یہ ایک مزید جو آئینی بحران ہے یہ پنجاب میں ہمیں دیکھنے کو ملے گا۔ جیسا کہ یہ پنجاب جو ہے یہ پچھلے 7 سے 8 مہینے میں یہ پاکستان کا بدقسمت ایک صوبہ بن چکا ہے، کیونکہ آپ یہ دیکھیں کہ یہ تیسرا وزیر اعلیٰ جو ہے یہ 5-6 مہینوں میں، یہی ہم بار بار ذکر اس پلیٹ فارم سے کرتے تھے کہ ایک سیاسی جو عدم استحکام ہے، یہ سب سے زیادہ جو اثر انداز ہو رہا ہے یہ مڈل کلاس اور جو دیہڑی دار طبقہ ہے اس کے اوپر ہو رہا ہے، کیونکہ حکومت میں ایک ٹھہراؤ پیدا نہیں ہو رہا۔ ایک حکومت آتی ہے، اس کو سپریم کورٹ آگے کر دیتی ہے، پھر دوسری حکومت آتی ہے، پھر اپوزیشن اپنی جو ان کی کارڈ ہے وہ استعمال کرتی ہے۔ تو یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے، اس کی وجہ سے ابھی آپ یہ دیکھیں کہ ابھی پچھلے چند دنوں سے یا خالد صاحب نے بھی ذکر کیا کہ ابھی کچھ ترقیاتی کام ہمیں ہوتے ہوئے نظر آ رہے تھے، کچھ ٹینڈر جو ہے وہ منظور ہوئے، کچھ اپروو ہوئے۔ پچھلے حضرت شہباز شریف صاحب کی دور میں ہمارا یہ لنڈی پٹی میں پرانا ایک بہت بڑا ایک ایشو تھا، پل ہے، عوام کے لیے بڑا وہ پریشانی کا سبب تھا، عرصہ سے لوگوں کا یہ ایک مطالبہ تھا۔ وہ افضل شہباز شریف صاحب نے جو ہے ملک اسلم سیٹھی صاحب کی ریکمنڈیشن پہ اس کی منظوری دی اور باقاعدہ اس کا بجٹ وہ کریکٹ کیا، ٹینڈر جاری ہو گیا۔ وہ پھر سپریم کورٹ کے حکم سے ان کی حکومت ختم ہوگی، اے صاحب آ گئے، انہوں نے وہ جو ہے ٹینڈر جو ہے وہ خوب کھاتا ڈال دیا۔ اسی طریقے سے ابھی جو انہوں نے جاری کیے ہیں ٹینڈر، یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ایک نیا بحران جو ہے جیسے کہ میں نے ابھی آپ کو خبر دی ہے، تو یہ اتنی آسانی سے ایک تو ووٹر میں بھی ہونے نہیں جا رہی، تو یہ مزید جو ہے بحران اس میں شدت اختیار کرے گا۔ بالکل ٹھیک ہے جی، وہ شدت اختیار سب سے بڑا صوبہ پنجاب آبادی کے حساب سے یہ آدھے پاکستان سے بھی زیادہ ہے۔ اس میں گزشتہ 1 سال کے دوران جس طرح تواتر کے ساتھ آئینی بحران آ رہے ہیں، اس نے پوری ملک کی معیشت پر اثر ڈالا ہے۔ ملک کی معیشت کے حوالے سے جو سب سے بڑا انڈیکیٹر ہے وہ سٹاک ایکسچینج ہوتی ہے، آج بھی 1000 پوائنٹ سے زیادہ یہ گری ہے۔ اسی طرح ڈالر کا جو ریٹ ہے وہ روزانہ بڑھتا جا رہا ہے، اور خاص طور پر جو بزنس مین ہیں وہ انتہائی پریشانی کا شکار ہیں، اور معیشت پوری جمود کا شکار ہو چکی ہے۔ بالکل اس میں اتنا ٹھہراؤ آ چکا ہے کہ لوگوں کو تار روٹی کے لالے پڑے ہوئے ہیں، اور دوسری طرف سیاست کا کھیل پورے عروج پر ہے، اور اس کے کھلاڑی اس سارے مسائل سے بالکل لا علم ہوتے ہوئے آگے بڑھتے جا رہے ہیں۔ علم ان کو ہے
لیکن ان کے لیے شاید یہ اتنی اہمیت کا معاملہ نہیں ہے. وہ اپنے کھیل میں اتنے زیادہ گم ہیں, اتنے زیادہ محو ہیں کہ انہیں عوامی مسائل نظر نہیں آتے. لیکن یہ کیوں نظر نہیں آتے, یہ پوچھتے ہیں سینئر صحافی خواجہ دانیال سلیم سے. خالد صاحب, عوام کے مسائل کی بڑی بات ہوتی ہے, حکمران ہمیشہ عوام کے مسائل کے حل کا نعرہ لگاتے ہیں, لیکن کیا وجہ ہے کہ عام جو لوگ ہے وہ بالکل یہ اپنے اس میں الجھا کے یہ جو سلسلہ چل رہا ہے اتحاد کا ووٹ لے لیں, آئینی بحران, اور یہ بحران جو ہے یہ پیدا کیے جاتے ہیں کہ عوام کے اس کی نظر ہٹانے کے لیے کہ اس طرف توجہ نہ کریں کہ جو ملکی حالات جا رہے ہیں, جو ٹماٹر کس بھاؤ جا رہا ہے یہ نہ پوچھیں, اس میں لگ جائیں کہ یہ آئینی بحران آ رہا ہے, گورنر نے وہ بلا لیا, جس طرح راجہ صاحب فرما رہے ہیں کہ غیر آئینی اقدامات مطلب شروع کرتے ہیں, اور توجہ عوام کی جو ہے نا اس سے ہٹا دی. اس سے وہ جو مہنگائی کا جو سیلاب ہے ابھی بھی مطلب چھپڑ بازار میں اگر آپ چلے جائیں آپ کو مہنگائی کا سیلاب نظر آئے گا. اور یہ ابھی دیکھیں اس ملک میں کچھ بھی ہو سکتا ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ان کی یہ جو سیاسی ہے ان کا تو کوئی ہے ہی نہیں ہے. اصل بات تو ہے ایک تیسری قوت کی کہ ریاست کے اندر ایک اور ریاست, اصل بات جو ہے اس کی ہے. اگر وہ چاہے عدم اعتماد بھی ہو سکتا ہے, اگر وہ چاہے نہیں بھی ہو سکتا ہے, وہ چاہے نون کو لے آئے, وہ جو مرضی چاہے نا وہ مطلب کر سکتا ہے. رات کو اپنا عبداللہ صاحب نون کا جلسہ کر کے آ رہے ہیں, میری مسلم لیگ میری ماں فلانا میرا باپ فلانا, یہ تقریر میں کہہ رہے ہیں. تو کئی کاریں آئی ہیں رات کو, صبح امیدوار بن گئے پی ٹی آئی کے. مطلب اس ملک میں آپ اندازہ لگا لیں کہ راتوں رات جو ہے نا آپ کا وہ مائنڈ جو ہے نا وہ چینج کر دیتے ہیں. ہم نے عاملوں کا سنا ہوا ہے جو پنڈی میں بیٹھتے ہیں جادوگر یا ملائن, وہ ان کا سنا ہوا ہے کہ مائنڈ چینج کر دیتے ہیں. سادھو سنت فقیروں کا کٹاس راج کے ہم نے سنا تھا مائنڈ چینج کر دیتے ہیں قبل مسیح میں. یہ جو تیسری قوت ہے جو ریاست کے اندر ریاست ہے, یہ سب کچھ مطلب چینج کر سکتی ہے. ان کے پاس ایسا مطلب جادو ہے, جادو کی وہ جو اقتدار کی وہ جو سی این سی کو جو چینج کرتے ہیں نا, چھڑی, وہ چھڑی پکڑاتا ہے نا, جو جا رہا ہوتا ہے وہ اپنی چھڑی جو ہے نا وہ اس کو پکڑا کے, وہ جادو کی چھڑی ہے. اصل میں وہ جادو کی چھڑی ہے, وہ چلتی ہے. تو وہ ابھی آپ دیکھ لینا, ہو سکتا ہے یہ جو اعتماد کا ووٹ لیں وہ بولیں نون والے جناب ہم آپ کو دیتے ہیں ووٹ اعتماد کا, اس کو پرویز الہی کو, اور نون لیگ والے اس کے ساتھ مل جائیں, یہ بولے میں نون کو اس کے اتحادی جو ہے نا بن کے یہ وزیر اعلیٰ, کہ کچھ پتہ نہیں ہے. اس ملک میں اتنا جھوٹ بولا جاتا ہے, اتنے یو ٹرن لیے جاتے ہیں کہ آپ کو مطلب پوچھے نا. تو بات مطلب عوام کے مسائل کی طرف ہے, یہ مطلب بالکل نہیں جاتے ہیں. تو یہ اللہ خیر کرے, اب یہ جو بحران مطلب آ رہا ہے یہ کس طرح مطلب یہ ٹلے گا. تو یہ ابھی ہو سکتی ہے, اور وہ ہمارے سامنے لگتا ہے کہ ہمارا مقدر بن چکے ہیں. ہمیں پاکستان کے بعد سے ہی اقتدار کا یہ کھیل شروع ہوا اور اب تک اس انداز سے جاری ہے کہ لوگ پریشان رہتے ہیں, لیکن یہ جاری ساری یہ کھیل ہے. اور اب اس سے کھیل میں کئی نئے کھلاڑی بھی داخل ہو چکے ہیں. لائیو اسٹوڈیو میں عبدالخالق درویش ضیاءکار موجود ہیں. درویش صاحب, انتخابات کے حوالے سے بات ہو رہی ہے. پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے انتخابات کا مطالبہ کر رہے ہیں, اور دوسری طرف پی ڈی ایم کی جماعتیں ہیں, ان کی قیادت ہے. ایسا لگتا ہے کہ انہیں انتخابات میں جانا پسند نہیں ہے, تاکہ بلدیاتی الیکشن نہیں ہو پا رہے. اسلام آباد میں بلدیاتی الیکشن 31 دسمبر کو ہونے تھے, اس حوالے سے بھی خبریں یہی آ رہی ہیں کہ ان کو بھی ملتوی کیا جا رہا ہے. اسی طرح جو استعفے دیے پاکستان تحریک انصاف کے اراکین نے, وہاں پر ضمنی الیکشن نہیں کروائے جا رہے. تو انتخابات سے تو پی ڈی ایم بھاگ رہی ہے, اس کی کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ جو تو آپ استعفوں کی بات کر رہے ہیں نا, نیشنل اسمبلی سے اسپیکر کا یہ کہنا ہے کہ میرے پاس ایک ایک کر کے آپ آ جائیں اور مجھے بتائیں کہ جی آپ بغیر کسی پریشر کے اپنی مرضی کے تحت آپ استعفیٰ دے رہے ہیں, میں 1 منٹ کے اندر آپ کے استعفوں کو میں قبول کر لوں گا. اور پھر دوسری بات جو ہے, دونوں طرف اصل میں گڑبڑ دونوں طرف ہے, ایک طرف نہیں ہے. اور پھر اگر آپ نے استعفے نیشنل اسمبلی سے دیے ہیں
تو अपर हाउस ऑफ द पार्लियामेंट जो है, जिसको हम सेनेट कहते हैं, वहां पे भी आपके मेंबरान को इस्तीफा देना चाहिए, आप पूरी की पूरी पार्लियामेंट से बाहर आ जाएं। और फिर अब तक ये तो नो कॉन्फिडेंस मूव की बात तो अब चल रही है ना प्रोविंशियल असेंबली के अंदर, लेकिन उसके बाद उससे पहले आपके पास काफी टाइम था, आप उसको तहलील कर सकते थे, आप उसे तहलील कर सकते थे, लेकिन आपने क्यों नहीं किया? आपको मतलब सोचना चाहिए, पब्लिक भी सोच रही है कि आखिर आप कौन से दाव पेच खेलते आ रहे हैं। और ये दोनों तरफ मसला है, ये जो है आप कह लें कि ताश की बाजी जो है ये दोनों तरफ से खेली जा रही है। इसमें वो कहते हैं कि हाथियों की लड़ाई में फसलें तबाह हो जाती हैं, तो पाकिस्तान का जो हुक्मरान तबका है वो वन साइड ऑफ द बॉर्डर और द अदर साइड, वो किसी भी हाफ में खेल रहा हो, अपने मफादात की जंग है। ये एलीट क्लास जो है, हमारा हुक्मरान तबका जो है, ये महज उसके मफादात की जंग है। अभी ख्वाजा दानियाल सलीम साहब कह रहे थे, आम आदमी बेचारा जो है उसके मसाइल क्या हैं किसी को जानने की फिक्र नहीं है। और इस वजह से फिक्र नहीं है कि आप किसी एक सूबाई असेंबली के मेंबर से, किसी एक कौमी असेंबली के मेंबर से आप पूछें कि दाल चना क्या भाव मिल रही है, आटे का रेट क्या चल रहा है, बाजार में अदरक और लहसुन किस भाव में मिल रहा है, और जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किराए हैं वो क्या है, और बिजली के बिल कितने आते हैं। आप यकीन कीजिएगा कि उनके पास इतनी वाफर दौलत है, और ये दौलत किस काम से उन्होंने हासिल की है, ये उन्होंने अवाम की खिदमत हासिल करके की है। यानी देखें, यानी जो अवाम गरीब होती गई है, हमारा हुक्मरान तबका अमीर से अमीर तर होता चला गया है। उसकी दौलत मुल्क के अंदर हो, मुल्क के बाहर हो, जाहिर हो, छुपी भी हो, अपने नाम पे हो, बेनामी हो, उनकी जायदादें, उनके बैंक अकाउंट, उनका जो रहन सहन, उनका जो लिविंग स्टैंडर्ड है, आप यकीन कीजिएगा कि इंसान की अकल दंग रह जाती है कि पाकिस्तान का हुक्मरान तबका जो है उसने गरीब को गरीब तर कर दिया और अमीर को अमीर तर कर दिया। इसमें सब बराबर हैं, इसमें पीडीएम हो, इसमें नून लीग हो, इसमें पीटीआई के जो इंसाफ जिनके नाम के अंदर भी इंसाफ आता है, मेरा ख्याल है वहां सब कुछ है मगर सिवाय इंसाफ के। उनके दौर के अंदर करप्शन भी ग्रो की है, और कोई ऐसा गड़बड़ नहीं है कि जिसमें उन्होंने दीगर साबका हुक्मरानों से सबकत न लेके गए हों या कम से कम बराबरी ना की हो। ये सूरत हाल है। अब आप खुद बेहतर जानते हैं, ये जो हम बैठते हैं, मोहतरम ख्वाजा बाबर सलीम साहब जो हमारे चेयरमैन हैं, रोजे अव्वल से ये कहते आ रहे हैं कि जी पंजाब असेंबली तहलील होती हुई नजर नहीं आ रही। आज हम देख रहे हैं कि पंजाब असेंबली जो है वहां पे तहलील होने का कोई हमें इम्कान नजर नहीं आ रहा। बिल्कुल ठीक हो गया जी। दरवेश साहब जिन वाकयात की तरफ खासतौर पर उनके असासों की बात कर रहे हैं, तो इसमें कोई दो राय नहीं है कि एक आम आदमी इस पर मुल्क में अगर कोई कारोबार करता है तो 80% इस बात का इम्कान होता है कि वो कारोबार नहीं चलेगा, और अगर कोई थोड़ा बहुत चले भी तो वो नहीं गिरा होता है। लेकिन ना जाने हुक्मरानों की जो औलाद है उनके पास कौन सा जादू है कि जिस कारोबार में हाथ डालते हैं दिनों में वो तरक्की करते हुए करोड़ों अरबों रुपए कमा लेते हैं। ये लोग वो कौम के बच्चों को ना जाने क्यों नहीं सिखाते। ये इस तरह पूरी मईशत को आगे बढ़ाया जा सकता है, लेकिन अवाम गरीब से गरीब तर हो रही है और जो इशराफिया है वो अमीर से अमीर तर होता जा रहा है, और बीच में जो मिडिल क्लास है वो तबका जितनी तेजी से खत्म हो रहा है, इतना ज्यादा ही मुल्क की जो सलामती है वो दौ पर लगती जा रही है, क्योंकि ये रीढ़ की हड्डी है। और गुज़िश्ता कई सालों से हम ये देख रहे हैं कि मिडिल क्लास तबका उसके मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। खाली साहब, आईनी जो बहरान है वो सारे मामला, लेकिन आने वाले दिनों में आप क्या सियासी मंजरनामा देख रहे हैं? ऊंट किस करवट बैठेगा? आखिर मामला कहीं ना कहीं जाकर तो रुकेंगे। इस वक्त मीर साहब ये देखें कौम के साथ और लोगों के साथ कितना बड़ा मजाक है कि अभी ये जब रोला तो बड़ा है ना कि वो आ रही है इत्तेमाद का वोट का कह सकते हैं सारा, ये 1.5-2 महीने से इसका मतलब ये है कि अभी ये जो उन्होंने स्पीकर ने कहा इजलास जारी है, तो इसका मतलब है 2 महीने से ये इजलास आपका पंजाब असेंबली का हो रहा है। कोई उसकी कोई कार्रवाई कोई आपने देखी हो, या कोई उधर कोई लोगों के जो मसाइल है उस पर कोई बात हुई हो, ये महंगाई कम करने की, तो इसका मतलब है कि कागजों में करोड़ों रुपया ये असेंबली, पंजाब असेंबली का इजलास 2-3 महीने से जारी है। ये अभी जो कह रहे हैं जारी है तो नहीं बुला सकते, तो ये एक इससे आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये हुक्मरानों को अवाम के साथ क्या दिलचस्पी है। तो बहरहाल ये मेरा नहीं अंदाजा कि आप ये जिस तरह हालात जिस तरफ जा रहे हैं, तो इस बात का
लेकिन 100% इम्कान है। आप देखो आम आदमी को तो कोई दिलचस्पी नहीं कि ऊपर चौधरी परवेज लाई आ रहे हैं या अहमदाबाद आ रहे हैं, वो तो अपने मसाइल और महंगाई के उसमें है। तो अगर ये इन्होंने नाफर न लिए तो ये बिल्कुल, मैं तारीख का ये सबक है, तो फिर एक नाखुशगवार सूरत हाल, जिसको मैं नाखुशगवार ही कहूँगा, कि अगर ये सारा जमहूरी निज़ाम ही अगर जब डिलीवर नहीं कर रहा, लोग इधर महंगाई और उसमें पिसे हुए हैं और ये सारा अपने उसकी इक़्तिदार की जंग अगर लड़ रहे हैं, तो फिर ये एक कानून कुदरत भी है। ये फिर वो मुदाखलत, ये 100% ये होगा कि ये सब इनको सबको कान पकड़ाओ। और वो देख लें, वो अहमद मीर ने इंकशाफ किया था कि कमर जावेद बाजवा के साथ ही जब एक इंटरेक्शन में, तो उन्होंने कहा कि मेरा दिल करता है कि ये मैं 5000 जो लोग हैं इनको जेलों में डालूं। तो अभी ये सारा जो अभी 75 साल से 37 साल से हम भी देख रहे हैं, इधर जो टूटी फूटी, इधर जिनकी गाड़ियां इधर चकवाल नहीं थी पहुंच सकती, कोई नूर मिल के पास 1985 में मर्सिडीज चकवाल नहीं थी पहुंच सकती, उधर खड़ी हो जाती थी। तो फिर हमने वो 20-25 सालों में देखा कि इतने साथे के उनको खुद पता नहीं है कि वो कितने। तो ये लूट मार तो एक सियासत में ये तो आप कोई ढकी छुपी बात नहीं है। तो वो फिर सबका अगर ये अगर है तो फिर सबका अगर एहतसाब हो, और वो दानियाल जो वो कन्फ्यूशियस और चाइना में सख्त सजाएं, करप्ट को गोली मारो, जिस गोली से मारो उसके भी पैसे दो तो तब लाश मिलेगी। तो ये जब ये कुरान का भी यही हुक्म है, खून का बदला खून। और हजरत इधर बैठे हुए कई दफा कुरान के वालों से बात हुई है। तो अब ये अगर इस मुल्क और अजीम मुल्क है और ये मगर लीडरशिप नहीं है, तो ये मैं समझता हूँ कि अगर वो कहते हैं ना, फिर इस जमहूरियत को क्या करेंगे जिसमें लोग 2 वक्त की अगर रोटी नहीं है तो सारा नहीं है। तो 12 उसमें ये कुछ भी हो सकता है जी। ये आप मैं इसको आप सम अप करते हुए ये जो आप कह रहे हैं ना, इसका हल क्या है, तो इसमें मैं सुर्खी में तरह बात करूंगा कि आइंदा 15-20 दिनों में कुछ भी हो सकता है। बिल्कुल ठीक है जी, कुछ भी हो सकता है और कुछ भी होने को नाज़रीन आप अच्छी तरह समझते हैं कि क्या कुछ हो सकता है। नक्शबंदी साहब, पाकिस्तान में मजहबी जमातों का एक बड़ा वोट बैंक मौजूद है, लेकिन हमने देखा है कि उनमें इत्तेफाक और इत्तेहाद नहीं है। जब भी ये मजहबी जमातें चाहे MMA की शक्ल में इकट्ठी हुई या किसी और शक्ल में इस्लामी जमहूरियत की शक्ल में इकट्ठी हुई, तो उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया और कहीं ना कहीं उनकी हुकूमत बनी। तो मुस्तकबिल करीब में क्या इस बात का इम्कान मौजूद है कि फिर से ये मजहबी जमातों का इत्तेहाद हो जाए? मैं एक मुदर्रिस हूँ, किताबें पढ़ाने वाला बंदा हूँ। मैं ऐसी हवाई बातें नहीं करता, जो ज़मीन पे हो चुका है। हातिम ताई का नाम आपने सुना है, मैंने कल सबक में पढ़ाया है कि वो नसरानी था, कहत था, और उसकी बीवी भी भूखी थी और खुद भी भूखा था और उसकी बेटी भी और बेटा भी। लेकिन खैमे के बाहर से एक औरत ने आवाज़ दी कि आप तो बादशाह हैं ना, मेरे बच्चे भूखे हैं। फरमाया ले आओ बच्चों को ले आओ। अपने घोड़े को ज़बह किया, उस दौर में घोड़ा पकाना जायज़ था, और घोड़े को ज़बह करके अपनी छुरी पर, हम भी छोटे थे तो हमारी माई छुरी पे गोश्त को भूना करती थी, और भून कर फिर पूरे मोहल्ले में बैतन ऐलान किया। आज भी मैंने एक सबक पढ़ाया है यजीद बिन अब्दुल मलिक, यजीद बिन मुआविया, कि उनके दौर में उनका अपना सिस्टम ठीक नहीं था, लेकिन उनके दौर में जगह जगह जो गवर्नर थे वो सहाबा थे। तो सहाबा ने कहा कि यार ये हुक्मरान तो हमें ये किताब भेजता है, ये अहकाम भेजता है, लेकिन कुरान और हदीस से टकराते हैं। उस वक्त शाबी बड़ा फकी था और हसन बसरी का दौर था। उसने कहा छोड़ो, किताबुल्लाह पर पहले से अल्लाह की किताब मौजूद है, उस पर इसके अहकाम को पेश करो, उसके मुताबिक है तो ठीक है, वरना उसको रद्दी की टोकरी में फेंक दो। मैं एक ही बात करता हूँ, मुझे सारी मजहबी जमातें भी इकट्ठी हो जाएं, मेरा जो तजज़िया है कि 1800 का जो अंग्रेज के दौर का कवानीन है, उन सब को पकड़ के जनाब रद्दी की टोकरी में जब तक नहीं फेंकेंगे, मैं मौलाना फजल रहमान साहब को भी जाकर ये कहूंगा, और उस दिन गवर्नर को भी कहना था, उसका भी गला खराब था, मेरा भी बहुत सख्त खराब था, कि सारे निज़ाम को जब तक उठाकर अपनी नफ़हतुल अरब किताब, मैंने ईरान अम्बेसी में भी कहा है, इराक अम्बेसी में भी कहा है कि अपनी किताब नफ़हतुल अरब को पढ़ो, ऐसे बेवकूफ़ों की तरह बातें न करो, अपनी तारीख 1000 साल तक देखो किस तरह ममालिक चलाए गए। पाकिस्तान को और इस्लामी ममालिक को उसी तरह पे जब तक नहीं चलाएंगे, सारी मजहबी जमातें भी इकट्ठी हो जाएं, निज़ाम ये 1800 वाला हो, फेल ही फेल। ठीक हो गया जी, निज़ाम ही फरसुदा है और जब तक इसको तब्दील नहीं किया जाएगा
جتنی مرضی اقدامات اٹھاتے رہیں، جماعتیں اکٹھی ہو جائیں، نئے اتحاد بنتے رہیں، پاکستان کے عوام کے مسائل حل نہیں ہو پائیں گے. لیکن یہاں پر عوام کے مسائل حل کرنے کی شاید کسی نے کوشش ہی نہیں کی. اپنے مسائل ضرور حل کرتے ہیں. اس وقت بجلی کا بل ہے وہ عام آدمی کو بہت زیادہ دکھتا ہے، اس پر بہت بڑا بوجھ ہے، لیکن آپ کا ایک خاص طبقہ ہے جس کو یہ سہولت مفت حاصل ہے. اسی طرح گیس ہے، الیکٹریسٹی کے دیگر جو اور یوٹیلٹی بلز ہیں اور دیگر اور مرات ہیں، چاہے صحت کو لے کے یا بیرونی ملک سفر کے حوالے سے ہوں، تو اتنی مرات ہیں جو اس کو فری میں مل رہی ہیں. اور یہی عام جو آدمی ہے جو یہ توقع لگائے بیٹھا ہے کہ شاید اس کے مسائل کے حل کی کہیں بات ہو رہی ہو، وہ کہیں بھی بات نہیں ہو رہی. لیکن اب یہ بات کرنی پڑے گی، نظام کو تبدیل کرنا پڑے گا اور وہ سسٹم لانا پڑے گا کہ جو حقیقی معنوں میں ڈلیور بھی کرے اور اس کا جو ٹارگٹ ہو وہ عام لوگ ہوں، عام لوگوں کے مسائل کی حل کی بات ہو. تبھی یہ معاملہ آگے چلے گا اور تبھی ہم ترقی کر پائیں گے. آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.